السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیر اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. امید ہے آپ سب لوگ خیریت ہوں گے, خوش رہیں, آباد رہیں اور اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے, آمین. میں موجود ہوں اس وقت کوٹا کنابالو سٹی کے سب سے بڑے ہوٹل میگلین, ہوٹل میگلین میں. چائنیز نیو ایئر کے موقع پر ہوٹل کو انہوں نے ٹورسٹ کے لیے اور عام پبلک کے لیے بھی یہاں پہ کھول دیا ہوا ہے. یہ اس ہوٹل کا جو ہے مین ہال ہے, ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت. نارملی جو ہے وہ آپ کو جو ہوٹل میں آنے کے لیے, اس ہوٹل کو دیکھنے کے لیے فیس دینی پڑتی ہے, لیکن اس ویکینڈ پہ انہوں نے فری کیا ہوا تھا, تو کیونکہ چائنیز نیو ایئر بھی آ رہی ہے تو اس لیے میں بھی فری تھا آج, تو میں نے کہا لازم جو ہے چکر لگاتے ہیں. یہ سوئمنگ پول کا ایریا, ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت لوکیشن. ایسا لگ رہا ہے کہ ہوٹل نہیں پورا شہر بنایا ہوا انہوں نے اس ایریا میں. زیادہ تر رش یہاں پہ شام کو ہوگا کیونکہ آج انٹری فری ہے, دن کو ہوتی ہے گرمی زیادہ, اس وجہ سے زیادہ رش ہے وہ ہوگا شام کے وقت. کیوٹ کیوٹ سے بچے یورپین. بہت ہی خوبصورت اور پرسکون جگہ. چائنیز نیو ایئر پہ یہ جو انٹری ہے یہاں پہ فری کر دیتے ہیں ویکینڈس پر. امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی, ویڈیو کو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. جزاک اللہ.